أشهد أن لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أما بعد، الله تبارك وتعالى برحمد السنة أرسك نبي كريم صلى الله عليه وسلم بشمار بحد بعدد درود السلام كي بعد هماري گفتگو آج کی اس ملاقات میں جس باب پر ہوگی کتاب التوحید کی ابواب میں سے جس باب پر ہوگی وہ ہے باب من الشرك ارادة الانسان بعمله الدنيا. اس بات کی وضاحت کہ بندہ نیک عمل کے ذریعے دنیا طلب کرے یہ بھی شرک کے زمرے میں آتا ہے. بندہ نیک عمل کے ذریعے کوئی عمل، ایک ایسا عمل جس کے ذریعے اللہ کا تقرب حاصل کیا جاتا ہے، تو اس عمل کو کرتے وقت اللہ کی رضا مندی مقصود نہ ہو، بلکہ اس عمل کو کرتے وقت دنیا مقصود ہو. مال، دولت، سونا، چاندی، درہم و دینار، روپیے، یہ مقصود ہو. تو یہ بھی کہا شرک کے زمرے میں آتا ہے. اس سے پہلے جو باب گزرا ہے اور جس پر ہماری گفتگو تفصیلی طور پر گزر چکی ہے، اس میں یہ تھا ریاکاری، یعنی بندہ کوئی عمل کرے تو اس میں اخلاص پایا جائے، ریاکاری نہ پائی جائے. رہی بات پچھلے باب میں اور اس باب میں، یا پچھلے مسئلے میں اور آج کے اس مسئلے میں فرق کیا ہے، فرق اس طرح ہے کہ ریاکاری سے مراد خاص طور پر، یعنی جیسے کہ بات گزری تھی اس باب پر، ریاکاری سے مراد یہ ہے کہ بندہ کسی نیک عمل کے بدلے لوگوں سے اپنی تعریف سننا چاہتا ہو، یا لوگوں کی نگاہ میں اچھا بننا چاہتا ہو، تو یہ ریاکاری. اور آج کا جو موضوع ہے اور جو آج کا یہ باب ہے کہ ارادۃ الانسان بعملہ الدنیا، کہ انسان عمل کے ذریعے دنیا طلب کرے. دنیا سے مراد کہ اس عمل کے ذریعے وہ درہم و دینار، روپیے، پیسے، مادی چیز، محسوس چیز، اسے کیا ہے وہ حاصل کرے. لیکن ادھر دکھاوا مقصود نہیں، یعنی کہ لوگوں کی تعریف حاصل کرنا مقصود نہیں، ادھر لوگوں کی نگاہ میں اچھا بننا مقصود نہیں، بلکہ مقصد ادھر یہ ہے کہ بندہ اس عمل کے ذریعے پیسہ کمائے، یا اس عمل کے ذریعے وہ دنیا کا کوئی منصب چاہتا ہو. تو اس طرح کرنا کہ انسان عمل کے ذریعے دنیا طلب کرے، یہ بھی کیا ہے، شرک کے زمرے میں آتا ہے. اور اس کی کئی حالت، یعنی کئی حالت پائی جاتی ہے. ایک تو یہ کہ بندہ ابتدا ہی میں اس عمل کو جب کرتا ہے تو اللہ کی رضا مقصود نہیں ہوتی، بلکہ ابتدا ہی سے بندہ اللہ تبارک و تعالی کی رضا کے بجائے وہ دنیا طلب کرتا ہے. دنیا ہی اس کا مقصد ہے، آخرت اس کا کیا ہے، مقصد نہیں اس عمل کے ذریعے. تو ایسا عمل ضائع کر دیا جائے، اور اللہ تبارک و تعالی کے ہاں ایسا عمل جو ہے کوئی کام نہیں آئے گا. اور آج کا جو یہ باب ہے کتاب التوحید کے ابواب میں سے، اس میں یہی مراد ہے کہ بندہ اگر کسی نیک عمل، ایک ایسا عمل جس کے ذریعے اللہ کا تقرب حاصل کیا جاتا ہے، اس عمل کو اللہ کے لیے، اللہ کے واسطے نہ کرے، بلکہ کسی اور مقصد، دنیا کے مقصد سے کرے، تو یہ بھی کیا ہے، شرک ہے. اور ظاہر سی بات ہے ایسا عمل اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں کیا ہے، کوئی اس کا کیا ہے، یعنی فائدہ، کوئی اجر و ثواب نہیں. ایک دوسرا معاملہ ادھر یہ ہے کہ بعض دفعہ انسان عمل کرتے وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا مندی چاہتا ہے،
آخرت میں اجر و ثواب چاہتا ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ دنیا بھی اسے مقصود ہوتی ہے۔ تو ایسا کرنا کیسا ہے؟ تو ایسا کرنا جائز ہے، کر سکتا ہے، لیکن بہتر یہ ہے کہ انسان ہر حال میں، چاہے یہ حالت ہو یا کوئی اور دوسری حالت ہو، انسان ہمیشہ اللہ تبارک و تعالی کی رضا مندی صرف رکھے، دنیا اس کی میں کیا ہے شامل نہ کرے۔ لیکن اگر کسی نے کر لیا تو جائز ہے۔ جائز کس لیے ہے؟ کیونکہ یعنی بعض حدیثوں میں اس کی طرف اشارہ آتا ہے، جیسے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یا اللہ تبارک و تعالی کا فرمان ہے، یعنی حج سے متعلق، لِيَشْهَدُوا مَنَافِعَ لَهُمْ وَيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ فِي أَيَّامٍ مَعْلُومَاتٍ۔ یہ حج کا فریضہ، حج کے اعمال ہیں، وقوف عرفات ہیں، اور منیٰ میں دو تین راتیں گزارنی ہیں، اور بھی دیگر اعمال ہیں۔ یہ کس کے لیے ہے؟ لِيَشْهَدُوا مَنَافِعَ لَهُمْ، تاکہ یہ ان چیزوں کو دیکھ لیں، حاصل کر لیں، جو ان کے لیے نفع بخش ہو، فائدہ مند ہو۔ ظاہر سی بات ہے، ادھر ادھر سے لوگ آتے ہیں، تجارت ہوتی ہے مکہ المکرمہ میں، دکانداری ہوتی ہے، حج کے موسم میں کتنا فائدہ ہوتا ہے، خریداری خریدنا چاہتا ہے اس کے لیے فائدہ ہے، دکاندار جو ادھر ہے، چاہے وہ حاجی ہی کیوں نہ ہو، حاجی بن کر کے آیا ہو، دکان لگاتا ہے، اپنا سامان فروخت کرتا ہے۔ تو یہ اگر کسی کے مقصود ہے کہ حج کا فریضہ انجام دیں، حج جیسے ہم عمل کریں اللہ کے لیے اجر ثواب، اور ساتھ ہی ساتھ تجارت بھی ہم کریں، تو اس آیت میں کیا ہے؟ اس بات کی طرف اشارہ ہے، وَيَذْكُرُ اسْمَ اللَّهِ فِي أَيَّامٍ مَعْلُومَاتٍ، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کو جو ہے معلوم ایاموں میں کیا ہے یاد کریں، ذکر و اذکار کریں۔ تو ادھر دونوں پہلوؤں کا ذکر ہے۔ اسی طرح اللہ کا ایک دوسرا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا، یا خود نوح علیہ السلام کو لے لیجیے۔ پہلے نوح علیہ السلام نے اپنے قوم سے کہا کہ فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا، میں نے اپنے قوم سے کہا کہ تم توبہ استغفار کرو، کیونکہ اللہ تبارک و تعالی کی ذات بہت ہی زیادہ معاف کرنے والی۔ آگے نوح نے یہ بھی کہا کہ یرسل السماء علیکم مدرارا، اگر تم نے توبہ استغفار کیا تو اس کی برکت سے اللہ تبارک و تعالی آسمان سے پانی برسائے گا، ویمددکم باموال وبنین، اللہ تبارک و تعالی اس کے بدلے تمہارے اولاد میں، تمہارے اموال میں، تمہارے مال میں اللہ تبارک و تعالی اضافہ فرمائے گا۔ تو نیک عمل ہے، اس نیک عمل کو کرنے کے لیے نوح علیہ السلام نے ادھر ایک اخروی فائدہ، دینی فائدہ کا ذکر کیا کہ اگر تم نے توبہ استغفار کیا اللہ تمہیں معاف کر دے گا، اور ساتھ ہی ساتھ نوح علیہ السلام نے دوسرے فوائد جو کہ دنیاوی فوائد ہیں ان کا بھی کیا ہے ذکر کیا۔ اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمان کہ جو شخص اس بات کو پسند کرتا ہے کہ اس کی عمر میں برکت ہو، اس کی عمر اضافہ ہو، اس کی عمر لمبی ہو، اس کے رزق میں کشادگی ہو، تو اسے چاہیے کہ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ کیا ہے رشتہ داری نبھائے، صلہ رحمی کرے، ان کے ساتھ اچھے سلوک سے پیش آئے۔ تو اس لیے اللہ کے رسول نے صلہ رحمی کے لیے کیا کہا کہ رزق میں کشادگی، مال میں اضافہ، اور عمر انسان کی لمبی ہو یا عمر میں کیا ہے برکت ہو، تو اسے کیا کرنا ہے صلہ رحمی کرنا ہے۔ تو ایک دنیاوی فائدے کا ذکر فرمایا۔ تو کہنے کا مقصد ادھر یہ تھا کہ بندہ اگر خالص دنیا چاہتا ہے کسی عمل کے ذریعے، صرف درہم و دینار، روپیے پیسہ، یا کوئی اور محسوس چیز دنیاوی چاہتا ہے، مادی چیز، تو ایسا عمل کی کوئی اہمیت نہیں۔ لیکن ایک شخص رضا الہی جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا مندی اس کے نزدیک کیا ہے مقصود ہے، کسی عمل کو کرتے وقت اللہ کو خوش کرنا مقصود ہے، جنت حاصل کرنا مقصود ہے، یہ نیت ہے، اور ساتھ ہی ساتھ کچھ دنیاوی معاملات بھی اس کے دل میں آ جاتے ہیں، تو ایسا اگر پایا جاتا ہے تو اس میں کوئی مضائقہ، کوئی حرج نہیں۔ البتہ اتنا ضرور ہے کہ ایسی حالت میں بھی کیا ہے کلی طور پر کیا ہے اس قسم کے فکر سے اجتناب کرے، اور اس قسم کی سوچ اور چاہت سے اجتناب کرے، تو یہ زیادہ کیا ہے بہتر ہوگا، اور یہ اخلاص کا اعلیٰ درجہ اور توحید کا کیا ہے اعلیٰ درجہ، یہ توحید کا ایک بہترین کیا ہے یعنی مقام انسان کو کیا ہے حاصل ہوگا۔ تو کہنے کا مقصد ادھر یہ تھا کہ یہ جو باب ہے، باب من الشرک ارادۃ الانسان بعملہ الدنیا، اس بات کا بیان کہ انسان ایک ایسا عمل کہ جس عمل کے ذریعے اللہ کو خوش کیا جا سکتا ہے،
تو اس عمل کو کرتے وقت انسان اللہ کو خوش نہیں کرتا، بلکہ اس عمل کو کرتے وقت دنیا مقصود ہے، پیسہ مقصود ہے، دولت مال مقصود ہے، یہ چاہتا ہے، تو یہ بھی کیا ہے؟ شرک کے زمرے میں آتا ہے. اس کی دلیل کیا ہے؟ دو نص جس کا ذکر شیخ الاسلام مجدد محمد ابن عبد الوہاب نے اس باب کے تحت کیا ہے. ایک قرآن کریم کی آیت ہے، اور دوسرا جو نص ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے. تو اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ من کان یرید الحیات الدنیا وزینتها نوفی الیہم اعمالہم فیہا وہم فیہا لا یبخسون اولئک الذین لیس لہم فی الآخرة الا النار وحبط ما صنعوا فیہا وباطل ما كانوا يعملون. کیا مطلب اس آیت کریمہ کا؟ مطلب یہ ہے کہ من کان یرید الحیات الدنیا، جو شخص دنیا چاہتا ہے، دنیا کی زینت چاہتا ہے، مال دولت چاہتا ہے، کسی عمل کے ذریعے، چاہے وہ نماز ہو، روزہ ہو، حج ہو، قرآن کی تلاوت ہو، کوئی شخص دنیا کی زیب و زینت چاہتا ہے، مال دولت سونا چاندی چاہتا ہے، کس کے ذریعے؟ عمل کے ذریعے. نوفی الیہم اعمالہم فیہا، تو اس نے جو چاہا اس کا بدلہ ہم اسے پورا پورا کیا ہے دے دیں گے. وہم فیہا لا یبخسون، کوئی کمی اس میں نہیں رہی. اس نے قرآن کی تلاوت کیا اس لیے نہیں کہ یہ ایک نیک عمل ہے کہ قرآن کی تلاوت، اور قرآن کے تلاوت کے ہر حرف پر اجر و ثواب ہے، اس نیت سے اس نے قرآن کی تلاوت نہیں کی، بلکہ اس نیت سے کی کہ قرآن کی تلاوت کروں تو مجھ کو اتنا پیسہ یا اتنا مال یا فلاں چیز دنیاوی کیا ہے، مجھے فلاں کی طرف سے کیا ہے حاصل ہوگی، یہ مقصد ہے اس کا. تو اس کا یہ مقصد ہے، اللہ تبارک و تعالی دنیا میں اسے دے دے گا یہ چیز، اور کوئی کمی اس میں شاید نہ پائی جائے، جو چاہا وہ دے دیا جائے گا اسے. لیکن آخرت کا معاملہ کیا ہوگا؟ اللہ نے فرمایا اولئک الذین لیس لہم فی الآخرۃ الا النار، اس قسم کے لوگ ان کے لیے آخرت والے دن کچھ بھی نہیں، ان کو کچھ بھی نہیں دیا جائے گا، الا النار، مگر صرف جہنم کی آگ، مگر صرف جہنم کی آگ. آگے فرمائے اللہ نے وحبط ما صنعوا فیہا وباطل ما كانوا يعملون، اور انہوں نے اس طرح کے جو اعمال کیے کہ عمل سے انہوں نے اللہ کو راضی نہیں کرنا چاہا، بلکہ دنیا طلب کیا، دنیا مقصود ہے، مال دولت یہ چاہا انہوں نے، وحبط، تو اللہ تبارک و تعالی اس قسم کے اعمال کو برباد کر دے گا، ضائع کر دے گا. وباطل ما كانوا يعملون، اور انہوں نے جو کچھ عمل کیا یہ سارے اعمال کیا ہے؟ باطل، اور غلط طریقے، غلط نیتی تھی. تو یہ آیت کریمہ بالکل واضح ہے کہ بندہ اگر عمل کرتا ہے اور اس عمل کے ذریعے دنیا چاہتا ہے، اللہ کی رضا مندی مقصود نہیں، جنت حاصل کرنا یہ مقصود نہیں، لیکن دنیا مقصود ہے، تو اللہ اسے دنیا میں شاید وہ عمل دے، وہ چیز دے دے گا جس کی اس نے چاہت کی دنیاوی امور میں سے. لیکن آخرت کا جو معاملہ ہے، آخرت میں اللہ تبارک و تعالی اس عمل کا کوئی بدلہ انہیں نہیں دے گا، بلکہ ایسے اعمال کو روز قیامت اللہ تبارک و تعالی ضائع کر دے گا. تو یہ آیت کریمہ اس بات پر دلالت کرتی ہے کہ بندہ اعمال کرتے ہوئے اگر اس نے اللہ تبارک و تعالی کو راضی کرنا، جنت حاصل کرنا یہ ارادہ نہ رہا اس کا، بلکہ صرف اور صرف دنیا مقصود رہی، تو ایسے اعمال کیا ہے؟ ضائع اور برباد کر دیے جاتے ہیں. ایک حدیث جس کا ذکر اور جسے کیا ہے شیخ الاسلام مجدد محمد ابن عبد الوہاب نے ادھر نقل کی ہے، حدیث ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تعیس عبد الدینار، دینار کا بندہ، تعیس دینار کا بندہ، عبد کہتے ہیں بندے کو، جیسے عبداللہ بولتے ہیں اللہ کا بندہ،
عبداللہ اللہ کا بندہ، عباد اللہ اللہ کے بندے، ادھر عبد کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی طرف منسوب نہیں کیا، بلکہ کہا تعس عبد الدینار، جو عبد الدینار ہے وہ برباد ہو گیا، ہلاک ہو گیا، اس کے لیے خسارہ اور نقصان ہے. عبد الدینار یعنی دینار کا بندہ. آگے فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تعیس عبد الدرہم، درہم کا بندہ، درہم کا بندہ یہ بھی برباد ہلاک. تعیس عبد الخمیصہ، خمیصہ کا بندہ، تعیس عبد الخمیلہ اور اسی طرح خمیلہ کا بندہ، یہ دونوں بھی کیا ہے؟ برباد، ہلاک اور نقصان میں. مطلب کیا کہ بندہ دینار کا بندہ، درہم کا بندہ، خمیسہ اور خمیلہ. خمیسہ اور خمیلہ اگر دیکھا جائے، یعنی پہلے اس کی وضاحت کر دیں، خمیسہ اور خمیلہ دونوں جو ہے چادر، چادر کو کہا جاتا ہے، لیکن ان میں سے ایک چادر جو کہ خمیسہ ہے وہ ایک ایسی چادر جس پر نقش کیا گیا ہو، کچھ ڈیزائن ہو، اور خمیسہ ایسی چادر جو کہ بالکل سادی ہو، سادی چادر، اس پر کوئی ڈیزائن، کوئی نقش نہیں، اور خمیلہ ایک ایسی چادر جس پر نقش پایا جاتا ہے، کچھ نہ کچھ ڈیزائن اس چادر پر، کچھ نہ کچھ کام کیا جاتا ہے، چاہے وہ چادر اوڑھنی کی ہو، پہننی کی ہو، لٹکانی کی ہو، یا کوئی کپڑا ہی کیوں نہ ہو، وہ بھی اسی زمرے میں آئے. تو یوں سمجھیے کہ خمیسہ اور خمیلہ یہ کپڑا یا چادر کی دو قسمیں ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ دینار کا عبد، درہم کا عبد، خمیلہ اور خمیسہ کا عبد، عبد الدینار، عبد الدرہم، عبد الخمیسہ، عبد الخمیلہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا. مطلب یہ ہوا عبد کا ادھر جو دینار کا پجاری ہو، جو درہم کا پجاری ہو، جو خمیسہ اور خمیلہ کا پجاری، یعنی وہ صرف اس کو درہم و دینار، یہ دنیا کی جو مادی چیزیں ہیں، یعنی اس کو صرف اسی کی چاہت ہے، اسی کے لیے کوشش جد و جہد کرتا ہے، آرام بھی کرے تو اسی کے لیے، سوتا ہے تو اسی کے لیے، کھاتا پیتا ہے اسی لیے، گھر سے باہر نکلتا ہے تو اسی لیے، دوستی بھی اس کی دوسروں سے ہوتی ہے تو اسی کے لیے ہوتی ہے، درہم و دینار کے لیے دوستی ہوتی ہے. تو اسی لیے اللہ رسول نے فرمایا کہ تعیس عبد الدینار، دینار کا پجاری ہلاک، برباد، نقصان میں پڑ گیا، درہم کا پجاری وہ بھی ہلاک، خسارے، نقصان میں، خمیسہ چادر کا پجاری وہ بھی کیا، اس لیے خمیلہ چادر کا پجاری وہ بھی کیا ہے، نقصان میں ہے. کیوں نقصان میں ہے؟ یعنی مال سے محبت تو یہ ایک فطری چیز ہے جو کہ ہر انسان میں پایا جاتا ہے، لیکن جب یہ چاہت، جسے کہتے ہیں کہ اللہ کی رضا مندی اور شریعت کے احکام پر یہ چاہت، فوقیت اس کی پائی جائے، تو انسان ادھر کیا ہے، نقصان میں پڑ جاتا ہے. تو اسی لیے اللہ کے رسول نے وضاحت کی کہ کیوں جو ہے یہ لوگ برباد ہیں، خسارے میں ہیں، نقصان ہیں. فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان اعطی رضیا، انہیں اگر دے دیا جائے درہم و دینار تو وہ راضی رہیں گے، وَإِن لَّمْ يُعْطَ سَخِطَ، اور اگر اسے نہ دیا جائے تو وہ ناراض ہو جائے گا. اگر اسے درہم دینار دے دیا جائے تو وہ خوش ہو جائے گا، اور اگر درہم و دینار اسے نہ دیا جائے تو وہ ناراض ہو جائے گا. اور یہ چیز پائی جاتی ہے، یعنی انسان بسا اوقات، یعنی ایک جگہ جو ہے ایک شخص مجبور ہے، اسے مدد کی ضرورت ہے، مثلا یعنی وہ بیمار ہے، یا راستے میں چلتے پھرتے اس کی گاڑی خراب ہو گئی ہے، یا کوئی اور مجبوری ہے، اس میں یہ ممکن ہے کہ آپ بغیر اس سے کچھ پیسہ طلب کیے، درہم و دینار بغیر طلب کیے آپ اس کی مدد کر دیں، اور وہ بھی کس لیے؟ للہ، اللہ واسطے، کہ اس پر اجر ثواب. یعنی اللہ کے رسول کا فرمان ہے کہ اگر
ایک شخص بوجھ وزن اٹھا رہا ہے، تم نے اسے سہارا دے دیا کہ تمہارے سہارے سے اس نے اس بوجھ اور اس وزنی سامان کو اپنی سواری پر اس نے کیا ہے رکھ لیا، تو یہ تمہارے لیے کیا ہے؟ صدقہ ہے، یہ تمہارے لیے صدقہ ہے. کوئی بھولا بھٹکا شخص ہے، راستہ اسے نہیں معلوم، تم نے راستے کی رہنمائی کر دی، وہ بالکل اجنبی ہے اس علاقے میں، پردیس میں ہے، تم نے اس کی رہنمائی کر دی، راستہ بتا دی، یہ بھی تمہارے لیے صدقہ ہے. تو انسان یعنی ایسے اعمال کی جس کے ذریعے اللہ کا تقرب حاصل کیا جا سکتا ہے. لیکن انسان ادھر اکڑ جاتا، نہیں میں تمہیں یہ فائدہ نہیں پہنچاؤں گا، تمہارے یہ کام کر کے نہیں دوں گا جب تک کہ مجھ کو اتنا اتنا پیسہ نہ مل جائے، تمہارے طرف سے اتنا درہم و دینار ہم کو نہ مل جائے، یہ فلاں مال ہم کو نہ مل جائے. انسان جب ایسا کرتا ہے تو یقیناً کیا ہے، وہ اسی زمرے میں آئے گا کہ وہ دینار کا پجاری ہو گیا، درہم کا پجاری ہو گیا، یہ دنیاوی کوئی اور مادی چیز ہے قیمتی چیز، اس کا کیا ہے، پجاری ہو جاتا ہے. تو اللہ رسول فرما ان اعطی رضی، اگر اسے دے دیا جاتا ہے اسی مال میں سے تو وہ راضی ہو جاتا ہے، اور اگر اسے نہیں دیا جائے تو وہ کیا ہے، ناراض ہو جاتا ہے. تو یہ ضابطہ ہے کہ کب کون بندہ عبد الدینار عبد الدرہم کہلائے گا یا اس زمرے میں آئے گا، یہ چیز دیکھی جائے. اس کے اندر یہ چیز اگر پائی جاتی ہے کہ اس کے تعلقات لوگوں سے درہم و دینار کے لیے ہیں، اگر اسے ملتا رہا تو وہ خوش رہتا ہے، اور اگر کوئی اسے نہ دے تو وہ تعلقات کو خراب کر لیتا ہے، ناراض ہو جاتا ہے، تو سمجھ لینا چاہیے کہ ایسا انسان کیا ہے، عبد الدینار اور عبد الدرہم ہے. آگے فرمائے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، تعیسا ون تکسا، ایسے شخص کے لیے خسارہ اور نقصان ہے اور بدبختی ہے ایسے انسان کے لیے. کیوں اللہ کے رسول نے ایسی دعا دی، تعیسا ون تکسا، کہ ایسا شخص اس کے لیے بدبختی ہے اور اس کے لیے خسارہ ہے، کیونکہ اس نے اچھے اعمال نیک اعمال کے ذریعے اللہ کو راضی نہیں کرنا چاہا، جنت حاصل کرنا اس کا مقصد نہیں رہا بلکہ دنیا اس کا کیا ہے، مقصد رہا، قرآن کی تلاوت ہو گئی یا کوئی اور جو ہے عبادت ہو گئی، حج کیوں نہ ہو جائے، کوئی شخص یعنی حج بھی کرتا ہے اگر اسی مقصد سے کہ ہاں مجھ کو پیسہ مل جائے گا اس کے بدلے میں، تو بھی اسی زمرے میں آئے گا. تو فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم، تعیسا ون تکسا، جس نے ایسا کیا، عبد الدینار بن گیا یا عبد الدرہم بن گیا، تو اس سے کیا ہوگا، اس کا کیا معاملہ ہے، تعیسا ون تکسا، اس کے لیے بدبختی ہے اور وہ نقصان اور خسارے میں رہے گا. آگے فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، وَإِذَا شِيكَ فَلَن تَقَشَا، اور اگر وہ کہیں پر اسے کانٹا چوب جائے تو اسے کیا ہے، نجات نہ ملے، کہیں پر کانٹا چوب جائے تو اسے نجات نہ ملے. یہ ایک قسم کی ہم کہہ سکتے ہیں اللہ کے رسول کی طرف سے یعنی ایک بد دعا ہے ایسے شخص کے لیے، وعید ہے ایسے شخص کے لیے، وعید ہے کہ اگر وہ کہیں پر کبھی کسی پریشانی میں پڑ جائے تو اس کی فکر تم لوگ نہ کرو. اگر ایسا شخص کبھی کسی پریشانی میں پڑ جائے تو اس کی فکر تم نہ کرو، اس فکر یعنی وہ اس پریشانی سے نہ نکلے، کیونکہ وہ اتنا برا شخص ہے کہ اس نے درہم و دینار اور دنیاوی دوسرے معاملات کو اپنے لیے کیا ہے، یعنی اول مقصود بنا لیا ہے. تو اگر کبھی کسی پریشانی میں پڑ جاتا ہے تو اسی میں پڑا رہے، اس کی کیا ہے، پرواہ نہ کی جائے. آگے فرمائے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، طوبی لعبد، اس شخص کے لیے خوشخبری ہے، طوبی لعبد، اس شخص کے لیے خوشخبری ہے. طوبی کسے کہتے ہیں؟ طوبی اگر دیکھا جائے تو یہ ایک درخت ہے، طوبی ایک درخت ہے، عظیم بڑا درخت ہے، جنتی درخت. اور بعض اہل علم نے کہا کہ طوبی سے مراد بڑی کامیابی، جنت کی بڑی کامیابی مراد ہے اس سے. تو المهم جنت کا یہ ایک عظیم بڑا درخت ہو، جنتی درخت، یا دوسرا مفہوم اگر ہم لیں تب بھی کوئی غلط نہیں ہے کہ طوبی کہتے ہیں جنت کی بڑی کامیابی کو. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا دی، خوشخبری
اس بندے کے لیے، طوبی لعبد، اس بندے کے لیے خوشخبری ہے، جنت ہے، کن کے لیے؟ آخذ بعنان فرسه فی سبیل اللہ، جو اپنے سواری پر سوار ہے، اپنی سواری پر سوار ہے، اللہ تبارک و تعالی کی راہ میں نکلا ہے، یعنی جہاد فی سبیل اللہ کے لیے وہ نکلا ہوا ہے، قتال فی سبیل اللہ کے لیے نکلا ہے، اپنی سواری پر سوار ہو کر. اشعث رأسه، اس کے بال بکھرے ہوئے ہیں. مغبرت قدمہ، اس کے دونوں قدم غبار آلود ہیں. بال کیوں بکھرے ہوئے ہیں؟ دونوں قدم اس کے غبار آلود کس لیے ہیں؟ کیونکہ اتنا زیادہ وہ مشغول ہے، اتنا زیادہ وہ محنت میں ہے اللہ کی راہ میں، قتال فی سبیل اللہ میں، کہ اسے فرصت ہی نہیں مل رہی کہ وہ اپنے بالوں کو سنوار لے یا اپنے دونوں قدموں سے غباروں کو جو ہے صاف کر لے. آگے فرمائے آپ صلی اللہ علیہ وسلم، ان کان فی الحراسہ، اس لشکر کا جو مسلمانوں کا لشکر ہے، اگر اس کے امیر کا، اس کے ذمہ دار، اس لشکر کا جو امیر ہے، سربراہ ہے، اس کا اگر حکم ہو جائے کہ تم اس لشکر کی نگرانی کرو، تو وہ نگرانی کرنے لگے گا. وَإِن كَانَ فِي السَّاقَةِ كَانَ فِي السَّاقَةِ، اور اگر اسے یہ کہہ دیا جائے کہ تم لشکر کے بالکل پیچھے رہو، آگے مت آؤ، تو وہ خاموشی کے ساتھ کیا ہے، پیچھے رہ جاتا ہے. یہ نہیں کہتا کہ میری عزت نہیں کی انہوں نے، میرا خیال نہیں کیا انہوں نے، یہ ساری باتیں نہیں کہتا. امیر نے جو کہا اسے اسے مان لیا، آگے آؤ تو آگے آ گیا، اس لشکر کی حفاظت میں لگ گیا، اس کو یہ حکم ہے کہ تم پیچھے رہ جاؤ، تو وہ پیچھے رہ گیا. یہ پرواہ نہیں کیا، بھائی مجھ کو آگے سے پیچھے کیوں بھیج رہے ہو، میں اس لائق نہیں ہوں، میرا مقام اور اونچا ہے. کوئی ناراضگی اس کے اندر نہیں. یعنی یہ ناراضگی کیوں نہیں ہوئی؟ کیونکہ اس کا مقصد کیا ہے؟ قتال فی سبیل اللہ میں اللہ کو راضی کرنا مقصد ہے. وہ لشکر کے آگے رہ کر کے بھی اللہ کو راضی کر سکتا ہے، اور لشکر کے اگر سب سے پیچھے اسے رکھ دیا جائے تب بھی وہ اللہ کو راضی کر سکتا ہے. آگے فرمائے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، ان استأذن لم يؤذن له وان شفع لم يشفع، اگر وہ اجازت مانگتا ہے کبھی کسی معاملے میں، اسے اجازت بھی نہیں ملتی، اور اگر وہ سفارش کرتا ہے کسی کی، تو اس کی سفارش بھی کیا ہے، قبول نہیں کی جاتی. لیکن اس کے باوجود وہ ناراض نہیں ہوتا، اس لشکر کو چھوڑ کر جدا نہیں ہوتا، لوٹ کر کے نہیں آتا. کیوں؟ کیونکہ اس کو یہ ساری چیزیں نہیں چاہیے، وہ ایک نیک عمل کرنے میں نکلا، قتال فی سبیل اللہ، جہاد فی سبیل اللہ کے لیے نکلا، اللہ کو راضی کرنا مقصد ہے، نہ کہ یہ ساری معاملات حاصل کرنا اس کا مقصد ہے. اس کو لشکر کے آگے رکھ دیا جائے، لشکر کے پیچھے رکھ دیا جائے، لشکر کے درمیان رکھ دیا جائے، اس کی بات مانی جائے نہ مانی جائے، اس کی سفارش قبول کی جائے نہ قبول کی جائے، اسے اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے. وہ جم کر ڈٹا رہتا ہے اور اللہ کی راہ میں کیا ہے، قتال کرتا ہے. سو غور کریے، یعنی کتنے واضح، یعنی ایک مثال آپ سب نے اگرچہ ادھر بیان کی، لیکن ہمارے لیے یہ بہت واضح مثال کہ بندہ اگر نیک عمل کرے تو اس عمل کے ذریعے کوئی دنیاوی مقصد و مفاد نہ رہے، منصب، مقام و مرتبہ، کوئی کرسی، کوئی عہدہ، درہم و دینار، یہ مقصد نہ رہے. یعنی اگر آج ہم کوئی سوسائٹی بنائیں، تشکیل دیں کسی اچھے مقصد کے لیے، ظاہر سے بات ہے سوسائٹی بنتی ہے تو اس میں کوئی نہ کوئی اس سوسائٹی کا ذمہ دار ہوتا ہے، چیئر یعنی امیر بنے گا، اس کا کوئی نائب بنے گا، وغیرہ وغیرہ، تو یہ سب یعنی منصب، دنیاوی منصب، دنیاوی چیزیں ہیں. اگر آپ اس سوسائٹی کے ممبر ہیں لیکن آپ کو وہ موقع نہیں دیا گیا، تو اس کے لیے ناراض ہونے کی ضرورت ہی نہیں آپ کو، کیونکہ وہ سوسائٹی جو بنائی گئی ہے، وہ جمعیت جو بنائی گئی ہے، وہ ایک اچھے مقصد کے لیے، لوگوں کو کام کرنے کے لیے، لوگوں کی مدد کرنے کے لیے، امر المعروف نہیں عن المنکر کا فریضہ انجام دینے کے لیے، تو اس نیکی کے لیے کسی عہدے کی ضرورت نہیں ہے. بلکہ آپ ایک عام انسان، ایک عام ممبر بن کر کے اگر اس سوسائٹی یا اس جمعیت وغیرہ میں آپ شامل رہتے ہیں، اس کمیٹی میں، تب بھی آپ کیا آسانی سے کیا کر سکتے ہیں.
तो ये क्या है, हर इंसान हर कलमा गो के अंदर ये चीज पाई जानी चाहिए कि नेक अमल कर रहा है तो उस नेक अमल करते वक्त कोई दुनियावी उमूर उसके अंदर क्या है ना पाया जाए, और बिलखुसूस अगर सिर्फ और सिर्फ उस नेक अमल को करते वक्त, अमल सालेह को करते वक्त दुनिया ही मकसूद है और रिजा इलाही मकसूद नहीं, तो ऐसा अमल उसके लिए वबाल जान है, इसकी सजा मुकर्रर है और अल्लाह तबारक व तआला ऐसे अमल को क्या है जाया कर देगा और इसको कोई हैसियत कोई मकाम और मर्तबा क्या है इसका इसको हासिल नहीं। असल यह है कि इंसान अगर इज्जत चाहता है तो लोगों की निगाह में यानी उसकी इज्जत पाई जाए ना पाए या इसकी फिक्र ना करें, बल्कि ये सोचे कि मैं अल्लाह की निगाह में किस तरह क्या अच्छा बन सकता हूँ, ये मकसद होना चाहिए। और वल्लाह बंदा जब ये नीयत उसकी रहेगी अल्लाह को खुश करना, अल्लाह के यहाँ ऊंचा मकाम हासिल करना, तो बाज़ रिवायतों में आता है कि अल्लाह तबारक व तआला उसकी मोहब्बत लोगों के दिलों में खुद ब खुद डाल देता है, तमाम मखलूकात के दिल में, दुनिया में जितने हैं जानवर हैं उनके दिल में अल्लाह तबारक व तआला उस इंसान की हमदर्दी खैरख्वाही डाल देता है। कौन इंसान? जो अल्लाह को राजी करता है और दुनियावी मकसद और मफाद उसके अंदर क्या है अमल के जरिए क्या है नहीं पाया जाता। अब जाहिर सी बात है कि अगर बंदे ने किसी ऐसे अमल जिस अमल के जरिए अल्लाह की रिजामंदी हासिल हो सकती है उस अमल के जरिए उसने अल्लाह को खुश करना नहीं चाहे दुनिया मकसद रहा, तो जाहिर सी बात है उसने शिर्क का क्या है इर्तिकाब किया है, क्योंकि उस अमल में उसने अल्लाह को छोड़कर किसी और को उसमें क्या है शामिल किया। तो इस नाहिए से क्या है इस अमल को अगर देखा जाए या इस बुराई को अगर देखा जाए तो वो शिर्क के जुमरे में भी क्या है आती है। इसी पर हम इक्तफा करते हैं। अल्लाह तबारक व तआला हम सबों को यानी ज़्यादा से ज़्यादा अमाल सालिहा करने की हमें तौफीक दे और साथ ही साथ हमारी नीयत क्या है खालिस हो, उसमें लिल्लाहियत खलूसियत पाई जाए, खलूस नीयत रहे और सिर्फ क्या है रिजा इलाही क्या है मकसूद हो, जन्नत मकसूद हो, दुनियावी कोई मकसद मफाद उसके अंदर क्या है ना पाया जाए। अल्लाह तबारक व तआला हर किस्म की रियाकारी दिखावा दुनिया के हिर्स लालच और तमाह से अल्लाह तबारक व तआला हम सबों को क्या है महफूज रखे। वा आखिरु दुआना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।